अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो का आगाज़ पेट्रोलियम मसनूआत की एक बुरी खबर से ही। तो काबीना ने और वज़ीर आज़म साहब ने जो फैसला किया है वो ये है कि रियासत को किसी खतरे से लाहक करे बगैर शफाफियत इस निज़ाम में लाने के लिए ओगरा को अब से ये जिम्मेदारी दी जाएगी कि रोज़ाना की बिना के ऊपर वो कीमतों का बैनुल-अक़वामी मंडी के लिहाज से फैसला करे। वज़ीर आज़म साहब ने एक आला सतह की कमेटी मेरी सरबराही में बनाई हुई है। इस जंग से बाद के माहौल में हमने किस तरह से ये एनर्जी प्राइसिंग का और एनर्जी सिक्योरिटी का आर्किटेक्चर, जिसके ऊपर आपकी अगली नस्लें इस हुकूमत की कारकर्दगी को भांपेंगी कि क्या हमने उनके लिए कोई बेहतरी की कि नहीं की। मतलब फ्राइडेज़ को तो आप सोचिए, मेरा फ्रेंड सर्कल है, मेरा जो एक बड़ा सा ख़ानदान है, सिंध से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक मेरे रिश्तेदार जो हैं वो अक्सर मुझे जुमे को मैसेज करते हैं, और हर जुमे को जो जुमा मुबारक का मैसेज आता है, उसके बजाय अब काफ़ी अरसे से मेरे रिश्तेदार सब कोई मुझे जो मैसेज करते हैं वो ये पूछते हैं कि जी इस जुमे को क्या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं या कम हो रही हैं। सो समझ लीजिए कि मैं अपने ख़ानदान में, अपने फ्रेंड सर्कल में एक पेट्रोलियम एडवाइज़र बन चुकी हूँ। और मुझे यही इसी हवाले से जो खदशात हमेशा हर हफ़्ते प्रिवेल कर रहे होते हैं, और हुकूमत जब प्राइसेस कम हो रही होती हैं तब भी जो है वो ट्रांसलेट नहीं करती, आवाम तक वो रिलीफ नहीं पहुँचाती, और फिर जब प्राइसेस बढ़ रही होती है इंटरनेशनल मार्केट में तो उनके पास एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जवाब होता है कि जी बढ़ाई जाएँगी। आज भी पेट्रोल की कीमतों में ₹5 की का इज़ाफ़ा फ़ी लीटर, और डीज़ल की कीमतों में ₹30 फ़ी लीटर का इज़ाफ़ा कर दिया गया है। आज 2 भाई फिर सामने आए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, वज़ीर इत्तलात अता तारर साहब और वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक साहब। मलिक साहब जो हैं वो कहते हैं कि जी जब भी प्राइसेस बढ़ेंगी या कम होंगी इंटरनेशनल मार्केट में तो ना अता तारर से पूछा जाए, ना मुझसे पूछा जाए, ना वज़ीर आज़म से पूछा जाए, फ़ौरी तौर पे उसी के अकॉर्डिंगली कम या बढ़ा दी जाए। पहले भी यही कुछ बातें की गई थी, अवाम को तो मतलब हर कोई झांसा ऐसा दे रहा होता है कि जी पहले भी आप बोल के गए थे लेकिन बावजूद उसके आपने रिलीफ रोका, बिकॉज़ कि आपको ओएमसीज़ जो ये पेट्रोलियम डीलर्स हैं, ये आपको इतना थ्रेटन कर रहे थे, अभी भी ब्लैकमेल कर रहे हैं, क्योंकि आपने आज ये अनाउंस कर दिया कि अब डेली बेसिस पे जो कीमतें हैं उसका तयन किया जाएगा। ये शदीद एक इस पे एक रिएक्शन भी आ रहा है। इससे इन्फ्लेशन के जो शॉक्स अब आप दे रहे हैं मज़ीद एक, क्योंकि अब समझ से बाहर है। मुल्क के इकोनॉमिस्ट समझते हैं कि ये टोला जो है वो इनकॉम्पिटेंट है, शदीद इनकॉम्पिटेंट, कि अपने इत्तेहादी पीपल्स पार्टी कहती है इनकॉम्पिटेंट है, इनसे चल रहा नहीं है मुल्क। किस तरह से इकोनॉमिक, एक तो महंगाई से आप आवाम को वैसी मजबूर कर रहे हैं, वो खुदकुशियाँ जो हैं इनके पंजाब सूबे में जिसमें नून लीग की हुकूमत है, 60 के करीब जो है वो सुसाइड हो चुके हैं। 2 रोज़ कबल ₹42,000 एक शख्स का, कसूर का रिहायशी, उसका बिल जो है वो 42,000 का आ गया बिजली का बिल, उसने खुदकुशी कर ली। यहाँ पे या महँगाई से सता के लोग खुदकुशी कर रहे हैं, या जिस तरह से एक जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, ज़्यादतियाँ की जा रही हैं लोगों के साथ, या और फिर उसके बाद एफआईआर नहीं कटती, कोई गटर में गिर के मर रहा है, मतलब हर तरह से लोग जो हैं वो एक कर्ब में मुब्तला हैं। सिर्फ़ अय्याशी किसकी है? ये जी पॉलिटिकल एलीट जो हमारे मुल्क में नज़र आती है, जो एलीट कैप्चर है। मुल्क जो है वो सिर्फ़ इन इस अशराफिया के लिए ऐसा लग रहा है कि बना है, और इसी मुल्क से आप जो हैं वो बिलावल भुट्टो साहब की भी बात पे मैं ज़रा आ जाऊँगी। बहुत लंबे-चौड़े जो भाषण दिए जा रहे हैं अवाम को, जो बड़ा लेक्चर दिया जा रहा होता है कि जी कश्मीर का फ़ैसला कश्मीर की ने करना है, तो पाकिस्तान का फ़ैसला भी पाकिस्तान ने ही किया था आज से 2 साल पहले। 2024 के इलेक्शंस में पाकिस्तान ने अपना फ़ैसला, पाकिस्तान की अवाम ने अपना फ़ैसला दिया था, और उसके बरखिलाफ जाके बिलावल भुट्टो साहब, आप ही की पार्टी इस निज़ाम की गारंटर बनी थी। ये बातें करना छोड़ दीजिए, अपनी ये इंतखाबी एक पूरी स्ट्रैटेजी के तहत अपनी एक पॉलिटिकल मूव ये खेलना बंद कर दें अवाम पर। अवाम को बहुत चीज़ें ट्रांसपेरेंटली नज़र आ रहा है। ये मरियम साहिबा भी जो अगले रोज़ कह रही थी, गुज़िश्ता रोज़ ही, कि मैं ये ना सुनूँ बच्चों आपसे, नौजवानों से, स्टूडेंट से मुखातिब हुआ जा रहा था कि जी मैं ये ना सुनूँ आपसे कि आपको सियासत में दिलचस्पी नहीं है, सियासत के बारे में आपको समझ-बूझ नहीं है। यानी कि हर बच्चा जो है वो सियासी तौर पे सियासत करे, सियासत। सियासी तौर पे तो मरियम साहिबा आपके लिए अर्ज़ है कि इस मुल्क का जो नौजवान है वो सियासी तौर पे इतना बाशऊर हो चुका है, अंडर एस्टिमेट करने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि नौजवान पॉलिटिकली अपने राइट्स के हवाले से बहुत ज़्यादा अवेयर है, और वो फ़ैसला करता है। सो बिलावल भुट्टो साहब के लिए भी जब वो फ़ैसला किया जाता है, तो अब नौजवानों को भी इतना अवाम को मुतनफ़्फ़िर किया जा रहा है कि फिर उसके बाद आप एहतजाज अभी रोक रहे हैं, जब इजाज़त से उसको मशरूत कर रहे हैं। इस मुल्क में एहतजाज के लिए इजाज़त इंतज़ामिया से लेनी पड़ेगी, तो कल को, और आज सवाल भी उठ रहा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीड करेगी, उसमें से कौन लीड करेगा? अलीमा खान लीड करेंगी, गौहर खान लीड करेंगे, चकज़ई साहब लीड करेंगे।
کون لیڈ کرے گا؟ لیڈ ویڈ کرنے والی بات آگے رہے گی نہیں. جس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں، ابھی تو یہ پھر اجازت مانگ رہی ہے اپوزیشن انتظامیہ سے. کل کو آپ نے حال دیکھا ہوا ہے، سری لنکا سے لے کر بنگلہ دیش تک جس قسم کی صورتحال نظر آئی تھی، اس میں لیڈ ویڈ نہیں دیکھا جاتا اس کے بعد کون کرتا ہے. وہاں پر عوام جو ہے وہ خود نکلتے ہیں. دے ڈونٹ نیڈ اینی بڈی ٹو لیڈ دیم. سو اسی وقت سے بار بار ڈرایا جا رہا ہے کہ خدا کا خوف کریں، مت اس پریشر کوکر کی جو ہے وہ اس کو ایکسپلوڈ کرنے کی طرف نہیں لے کر آئے. آپ نے اس نہج پہ معاملات لے آئے ہیں. محمد زبیر صاحب اگلے دن میرے شو پہ تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں نے کراچی میں اسی 5 اگست کی جو احتجاج ہے، 5 کو ہوگا، 6 کو ہوگا، دیٹ ڈز ناٹ ایون میٹر اینی مور. 1 گھنٹے کا ہوگا، 5-6 گھنٹے کا ہوگا، واٹ میٹرز از کہ احتجاج ہوگا اور احتجاج ہونا چاہیے. جس قسم کی مہنگائی کا عالم ہے، جو اس کے اوپر جو اکنامک مینجمنٹ ہے اس حکومت کی، انتہائی پور، بیڈ گورننس، یہ سب کلیکٹیولی، اور پھر آگے کا کوئی وے فارورڈ بھی نظر نہیں آ رہا. مطلب ان کے پاس کوئی روڈ میپ ہے، کوئی پلاننگ ہے. اور کیوں پھر یہ کالمز سارے جو ٹاپ کے جو صحافی ہیں ہمارے ملک کے، جو کہ ان کے بڑے گن گاتے رہے تھے، وہ اب کیوں لکھ رہے ہیں کہ اس کا زوال اس حکومت کا شروع ہو گیا ہے، باوجود اس کے کہ شہباز شریف صاحب کے پاس تمام تر سپورٹ ہے. اور 2019 کا اب باقاعدہ حوالہ دیا جا رہا ہے، ان کو تانے دیے جا رہے ہیں کہ جی یہی شہباز شریف صاحب مولانا صاحب کے اس کنٹینر میں، پی ڈی ایم کے پہلے دور میں جب مولانا صاحب پی ڈی ایم بنی، پی ڈی ایم کے صدر مولانا صاحب، آج مولانا صاحب غدار ہے ان کے لیے، اس کنٹینر پہ چڑھے شہباز شریف صاحب کہتے تھے عمران خان کو جتنی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہے، اگر مجھے تھوڑی بہت بھی ہوتی تو 6 مہینے میں ٹرن اراؤنڈ کر دوں گا. سو ابھی آپ دیکھیں کتنے سال ان شہباز شریف صاحب کو مل گئے ہیں، اور ٹرن اراؤنڈ نہ کرنے کا ریزن ایک ہی نظر آتا ہے کہ جی کمپٹنس کا فقدان ہے. معذرت کے ساتھ ویژن تو آپ بہت دے رہے ہیں، سر کا ویژن جو ہے وہ یہ ہے کہ آج ہمیں معیشت ڈوبتی ہوئی، سیکیورٹی حالات ابتر، جس قسم کی اس وقت سرمایہ کاری کی پوزیشن ہے، ملک سے نوجوان چھوڑ کے جا رہا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی اپوزیشن کے قابو میں نہیں ہے. آلدو اپوزیشن اتنی ہی انکوپریٹڈ ہے جتنی ہماری حکومت ہے، باوجود اس کے آپ نے اسٹیبلٹی کی طرف آپ نے، اور پھر آپ خام خیالی میں کہ جی اکانومی آپ کی جو ہے وہ اسٹیڈیلی اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے. سو شہباز صاحب کو ہی مطلب یہ رات کے سپنے اب وہ دیکھنا دن میں بند کر دیں اور جاگ جائیں. ملک کے حالات اس وقت بڑے خراب ہیں، بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ چڑ دلا دیں. سو جی وزیر پیٹرولیم کی بات ہو رہی تھی، جو اب ویژن اگلی نسل اب وہ پیش کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بہت کچھ آج بھی بات کی گئی پوسٹ وار کے حوالے سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انرجی پرائسنگ ہوگی اور انرجی سیکیورٹی ہوگی، وہ اگلے اس کا جو آرکیٹیکچر ہے وہ اگلے 15 روز میں وہ اس کے حوالے سے سفارشات سامنے آ جائیں گی. پرائم منسٹر صاحب نے ایک اور کمیٹی، مطلب کسی چیز پہ سے اگر ان کو جان چھڑانی ہو تو یا کمیشن یا کمیٹی کی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیتے ہیں. سو ابھی بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ جی ایک ہائی لیول کمیٹی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے تشکیل دے دی ہے. روزانہ کی بنیاد پہ یہ جو قیمتیں اب چینج ہوں گی، اس پر آلریڈی ریاکشن آ گیا ہے. پیٹرولیم جو ڈیلرز ایسوسی ایشن ہے، ان کے صدر نے شدید رد عمل دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ حکومت، ایک تو ریجیکٹ کر دیا انہوں نے یہ فیصلہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ واپس پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن نے، اور صدر صاحب کہہ رہے ہیں ان کے کہ اگر تو یہ فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو پھر اگلے آئندہ ہفتے ملک گیر ہڑتال کی جائے گی. سو ضلالت ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے صرف اور صرف عوام فیس کرے گی. اچھا جی، کہتے ہیں کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں روزانہ مقرر ہوں گی. فیصلہ تکلیف دہ ضرور ہوگا لیکن ریاست کو مضبوط کرنے کے لیے لازم تھا. علی پرویز ملک صاحب کہہ رہے ہیں، یعنی کہ ریاست کی جو مضبوطی، آئین کی بالادستی، قانون کی عملداری، آپ کی اداروں کی آزادی سے جڑی تھی، وہ اب اس کا پیمانہ جو ہے اب وہ آپ کا لنک ہو گیا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں سے. سو اس میں جب اتار چڑھاؤ آئے گا تو ریاست کی مضبوطی اور کمزوری جو ہے وہ اس سے آپ ناپی جائے گی. سو آپ امیجن کیجئے، مطلب یہ حال ہے. یہ گفتگو بھی کس طرح سے کر لیتے ہیں، مطلب الٹیمیٹلی جب آپ اس کو اور ڈیکوڈ کرنے کی اس قسم کی جو سوچ ہے اس کو کوشش کریں تو نظر آتا ہے کہ وہ جو نہیں ایک واٹس ایپ پہ ایموجی ہوتا ہے جس میں دماغ میں بھوسا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، پورا دماغ ہی ہلا ہوا ہوتا ہے، ایسا حال لگتا ہے موجودہ اس وقت حکمرانوں کا کہ آپ کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی ہے اس وقت عوام کس حالات سے گزر رہی ہے. اینڈ سارے صوبوں میں اسی قسم کا حال ہے. ترجیحات کیا ہے؟ یہ ساری جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے یہ اپنے مفادات مراعات کے لیے سب اکٹھے ہیں. پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، ایون پی ٹی آئی، مطلب عمران خان وہ جیل کے اندر، اس کی پارٹی نے وہی اسٹیٹس کو پارٹی بنا دیا ہے اس کو، اسٹیٹس کو کے پورے سپورٹ میں، کیونکہ آپ بھی یہی مراعات، یہی بلو پاسپورٹ، اس کی پوری ریس میں لگے ہوئے ہیں. آپ کو بھی مراعات اور پرکس چاہیے. اب تک بتایا جاتا ہے کہ یہ جو کمیٹی سے باہر آئے تھے
اس کے بعد جو ان کو مراد دی گئی تھی گاڑیاں وغیرہ اور جو 320 لیٹر پیٹرول کی باتیں، یہ سب ابھی بھی اویل کی جا رہی ہے. سو اور ان کے پاس جواب اس چیز پہ ہے نہیں. کیا کہیں مطلب، اور پھر اتنی کنفیوژن ہے، سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا کنفیوژن بائی ڈیفالٹ ہے یا بائی ڈیزائن ہے، کیونکہ ان کو پتہ سارے راستے ہیں، ان کو پتہ سب حل ہے کہ کیا سچویشن ہے، اس کو کس طرح سے ایڈریس کرنا ہے اور کتنا پریشر کریٹ کر سکتی تھی یہ پارٹی. لیکن جان بوجھ کے اگر اس نہج تک معاملات لے کر آئے جا رہے ہیں کہ بالکل اپنے آپ کو ڈوسائل انکمپٹنٹ اور ایسا شو کرنا ہے کہ آپ 5 تاریخ یا 6 تاریخ کو جو بھی آپ نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے اس کے حوالے سے بھی آپ جو ہے وہ سمجھ نہ آئے آپ کو کہ آگے آپ نے کرنا کیا ہے، کیا اسٹریٹجی ہوگی. اب تک بھی کچھ شیئر نہیں کیا جا رہا ہے. اینڈ شیئر نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بڑا سیکریٹو رکھا جائے گا. وہ کچھ چیز سیکریٹو نہیں ہے. پی ٹی آئی کی بہت چیزیں شاید ان کی غلطی، ان کی انکمپٹنسی بھی اس حوالے سے بہت زیادہ جھلکتی ہے کہ ان کے جو ہے نا ہر چیز لیک ہو جاتی ہے، پہلے ہی سرفیس کر جاتی ہے. سو اتنے کوئی عقل مند یہ پی ٹی آئی والے بھی نہیں ہے. عوامی طاقت لیکن عمران خان کے ساتھ ضرور ہے، بٹ باوجود اس کے ان کی پارٹی نے جس طرح کا حال بنا دیا ہے. زبیر صاحب بہرحال تحریک تحفظ پاکستان کے ہی چھتری تلے یہ احتجاج ہونا ہے. پی ٹی آئی اس کو لیڈ کرنے کی پوزیشن میں ہوگی یا نہیں ہوگی، دیٹ ڈز ناٹ میٹر. لائک آئی سیڈ، اصل بات ہے کہ آپ نے احتجاج کے لیے آپ نے باہر نکلنا. زبیر صاحب کہتے ہیں کہ جی انہوں نے انتظامیہ سے خط لکھ کر اجازت مانگی. آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دیکھیں سندھ کے حوالے سے ہم نے احتجاج کرنے کے حوالے سے کچھ جگہ سائٹس کا آئیڈینٹیفائی کیا اور میں نے پرسنلی خود لیٹر لکھا ہے کہ ہمیں اجازت دیتے ہیں. اور میرا جو فرسٹ مجھے ریاکشن ملا کہ جی کیوں کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اور اس میں عمران خان کے بارے میں تو بات نہیں ہوگی. ابھی آپ مجھے یہ، اور پھر دوسرے لوگ جنہوں نے جو میرے ساتھ تھے جو بات کر رہے تھے ان کی وہ پی ٹی آئی کے پرانے ایم این ایز وغیرہ ہیں، پچھلی دفعہ ان کو زخمی کیا گیا، ان کے مارکس ہیں ان کے جسم پر کہ انہوں نے پریس کلب میں جا کے قمیضیں اتار کے دکھائے تھے. تو ایسے حالات میں اتنا آسان نہیں ہوتا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی اس کو اپوزیشن کو پذیرائی ہے اور تھوڑا سا ظاہر ہے ڈر خوف کے بغیر نکلنے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جو حالات آج ہیں، جس طرح سے سختی ہے، وہ پاکستان کی تاریخ میں ایسے سختی بہت کم تھی. تو میرا خیال ہے کہ کوشش تو ظاہر ہے ہماری سب کی یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ احتجاج کیا ہے بالکل پیسفل طریقے سے، کوئی توڑ پھوڑ نہیں، کوئی کچھ نہیں. اور ظاہر سی بات ہے اگست 5 عمران خان ہی کے حوالے سے ہے، اور اس میں عمران خان کی جو قید ہے جو کہ بالکل ناحق ہے، اس کے بارے میں ہی بات کی جائے گی. آپ نے کیا کرنا ہے، کیوں کر رہے ہیں، عمران خان کی تو کوئی بات نہیں ہوگی. مطلب حال دیکھیں، اب بھی عمران خان کا اتنا ڈر ہے، اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی سارے اقدامات کر لیے عمران خان کو. 3 سال سے جیل میں رکھا ہوا ہے، 3 سال کا ہی مائل سٹون ہے نا 5 اگست کو جو پورا ہو رہا ہے. سو اس کے باوجود بھی، اور اتنی پارٹی کی جو اس وقت انکمپٹنس نظر آ رہی ہے، سب کچھ کر کے دیکھ لیا آپ نے، لیکن پھر بھی آپ کو ڈر اتنا ہے کہ باہر نکل کے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگ ابھی بھی اس کے ساتھ جڑے ہیں. ان کو باہر ہو کے آپ منظم ہونے دیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ پبلک پاور جو ہے وہ چیزیں اوورٹرن کرنے کی پوری طاقت رکھتی ہے. عوام کے پاس ہی ساری طاقت ہے اور عوام ہی فیصلہ کرتے ہیں. جب آپ خود بھی کہتے ہیں کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، سارے فیصلے عوام نے کرنے ہیں، تو عوام کے فیصلے کے اگر آپ خلاف جائیں گے تو پھر آپ کو ملک کا حال جو نظر آ رہا ہے وہی آپ کو نظر آئے گا. آگے بھی اگر آپ عوام کی جو سے ہے اس کو ریجیکٹ کریں گے، اس کو مسترد کریں گے، اس کو نہیں مانیں گے، اس سے منہ موڑیں گے اور اپنی من پسند فیصلے جو ہے وہ مسلط کرنے کی کوشش کریں گے، تو حال کچھ اسی طرح کا دکھائی دے گا. کسی فرنٹ پہ آپ کے لیے چیزیں قابو میں نہیں ہیں. آج کوئکلی پھر بات کرتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیونکہ بیان دیا، اور اس بیان پہ مولانا صاحب کے ابھی بھی آج معافی کے مطالبے تو بہت ہو رہے ہیں ان سے، لیکن انہوں نے کوئی مطالبہ پورا نہیں کرنا، انہوں نے کوئی معافی نہیں مانگ رہی. عائشہ گلالئی صاحبہ ری لانچ ہو گئی ہیں، لانچ نہیں، ری لانچ کا لفظ زیادہ استعمال کرنا بہتر ہوگا یہاں پر، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا چند سال قبل عمران خان صاحب سے متعلق ہراسمنٹ کے بھی انہوں نے بڑے ایشوز اور الزامات لگائے تھے. عمران نیازی غدار ہے یا باجوہ غدار ہے؟ نیازی کو پیوٹن بننے کا بڑا شوق ہے. پی ٹی آئی چیئرمین تو فوج کو توڑنے پہ لگا ہوا ہے. عمران ریاض سے اس کو گرفتار کیا گیا، یہ میں اس کو بالکل میں اس کے فیور میں ہوں. آزادی کیا ٹھمکوں سے آئے گی؟ میں تو اس پارٹی کو فحاش پارٹی کہتی ہوں. سو اس وقت بھی ذرا کامنٹس میں آپ بتائیے گا کہ اس وقت عائشہ گلالئی صاحبہ کے پیچھے آپ کو کون سے وہ عناصر نظر آتے تھے، اور آج جب عائشہ گلالئی صاحبہ پھر منظر عام پر آئی ہیں اور بڑے سنگین انہوں نے مولانا صاحب پہ الزامات لگائے کہ یہ جرنیلوں کے حلوے کھا کھا کر ان کا پیٹ جو ہے وہ موٹا ہو گیا ہے،
اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ بچے بازی میں کے بڑے شوقین ہیں. یہ ایک نمبر کا منافق اور مکار آدمی ہے. اس نے جو اپنے کندھے اور پیٹھ موٹے کیے ہیں وہ جرنیلوں کے حلوے کھا کھا کر موٹے کیے ہیں. فضل الرحمان آپ سفاک ہیں, بچہ بازی کے شوقین ہیں, اور میں فضل الرحمان کو اسلامی مولوی نہیں مانتی. اس غدار نے شہداء اور ان کے خاندانوں کی قربانیوں کی جو توہین کی ہے, پوری قوم اس کی اس حرکت پر شدید غصے میں ہے. کہ جو حرکت اس نے کی ہے یہ ملک کا ایک غدار ترین انسان ہی کر سکتا ہے. پوری پاکستانی قوم کا مطالبہ ہے کہ فضل الرحمان کو ٹی ٹی پی کی سرپرستی کرنے, ٹی ٹی پی کے دہشت گرد بنانے اور شہداء اور ان کے خاندانوں کی قربانیوں کی توہین پر قیدی نمبر 805 بنایا جائے. تو ان کو قیدی نمبر 805 بنا دیا جائے. عائشہ گل الہی صاحبہ کی یہ خواہش ہے. تو عائشہ گل الہی صاحبہ کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس بار یہ جواب عائشہ گل الہی کے تھرو کن کی جانب سے آیا ہے؟ ذرا کامنٹس میں آپ بھی بتائیے گا, تو ہم اور آپ اپنی سوچ کو پھر ہم سمجھیں گے کہ الائنڈ ہے. آئین سازی زور زبردستی سے نہیں مشاورت سے کی جاتی ہے. سو بلاول بھٹو صاحب کے لیے کہ جب یہی آئین سازی اتنی ہیسٹ میں, غفلت میں, بغیر پڑھے ڈرافٹس اتنا کچھ کیا جاتا رہا ان 2 سالوں میں, 26ویں آئینی ترمیم, 27ویں آئینی ترمیم, تو اس پہ اور اپیرنٹلی تو نظر آ رہا تھا کوئی خاص مشاورت نہیں ہے. آپ نے بلڈوز کی یہ امینڈمنٹس, اور آپ نے جو آئین کا بنیادی جو ڈھانچہ تھا, اسٹرکچر تھا, وہ کس طرح سے تباہ برباد کر کے رکھا. آپ نے ٹرائیکاٹمی آف پاورز کا پورا کانسیپٹ آپ نے خراب کر دیا. اس میں پاکستان پیپلز پارٹی پارٹ اینڈ پارسل ہے. کبھی بھی ان ڈیسیشنز کو پاکستان پیپلز پارٹی سے ہٹا کر نہیں دیکھا جائے گا. بلاول صاحب کہتے ہیں میں نے قومی اسمبلی میں خواجہ آصف کو پیار سے موقع دیا کہ آپ وضاحت دیں, لیکن وہ ڈھیٹ ہو کر واپس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں, جو میں نے کہا میں اس پر قائم ہوں. اگر آپ اس پر قائم ہیں کہ راولاکوٹ, کوٹلی اور میرپور کے عوام کشمیری نہیں تو یہ وزارت آپ کو چھوڑنا پڑے گی. بلاول بھٹو زرداری کا یہ کامنٹ سامنے آیا ہے. سو وہ بلاول بھٹو صاحب کوئی پریشر کریٹ کر پائیں گے؟ نہیں کریٹ کر پائیں گے. آلریڈی کیبنٹ کی ری شفل کی بازگشت سنائی دے رہی ہے. معاملات کوئی ٹھیک طرح سے نہیں چل رہے ہیں, لیکن یہ معاملہ پورا آپ کو بڑے کینوس پہ دیکھیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ اس وقت شدید ایک کشمکش کی صورتحال ہے, انسٹیبلٹی ہے, مس گورننس ہے, اور دونوں جو یہ پارٹیز ہیں ایٹ دی ہیلم آف افیئرس, کیونکہ یہ دونوں وفاق میں ایک دوسرے کے اتحادی ہیں, انہی کی کلیکٹیو یہ وزڈم اور کلیکٹیو ایک فیلئر کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو میجر اکنامک فیلئرز ہیں, ہمیں آپ کو گنوانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ سب اس چیز کو برداشت کر رہے ہیں. جب تک یہ پورا سیٹ اپ اسی طرح سے چلایا جائے گا تب تک آپ کے ملک میں نہ سرمایہ کاری آئے گی, نہ آپ کے ملک میں جو اکنامک پراسپیرٹی ہے وہ آپ کو کک آف کرتے ہوئے دکھائی دے گی, نہ آپ کے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آ سکتی ہے جب تک آپ سارے اکٹھے نہ بیٹھے. اور اب یہ باتیں بھی بہت زیادہ زور پکڑ رہی ہے کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب انگیج کرے, مذاکرات کرے, احتجاج کے بجائے مذاکرات کرے, بیکاز دے نو کہ اس وقت جو چیزیں, ان کا جو پے بیک ٹائم ہے وہ کس طرح سے انفولڈ ہونا شروع ہو رہا ہے, ان کو اچھی طرح سے اندازہ ہے. آخر میں جاتے جاتے مریم نواز صاحبہ کی بات, گزشتہ روز انہوں نے فری الیکٹرک بائکس کا اعلان کیا اسٹوڈنٹس کے لیے. وہ کہتی ہیں کہ فری الیکٹرک بائکس آپ کو دی جائیں گی, بس 15,000 ڈاؤن پیمنٹ اور 2,000 منتھلی. یہ کون سی فری بائکس ہوئی بھائی؟ مطلب پتہ نہیں کون سے لیول پہ جا کے اور کس طرح کی کیلکولیشن ان کے. اس کے بعد آپ نے اگر اس قسم کا حل اس ہمارے حکمرانوں کا نظر آ رہا ہے تو یہی حکمران اب سکولز بھی ایسے بنا رہے ہیں جن کا نام وہ ڈال رہے ہیں نواز شریف اسکول آف ایمیننس. چینل کو سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجئے.